مسلك على زرة سلامة رهي مسلك على زرة سلامة رهي يا خدا چرخ سلام پہ تابد میرا تاج شریعت سلامت رہے اے بریلی میرا باب جنت ہے تو یعنی جلوہ گئے اعلی حضرت ہے تو مر بالیقین مرکز اہل سنت ہے تو یہ تیری مرکزیت سلامت رہے نعرہ فیض رضا کا لگاتا رہو فیض رضا لگاتا رہو ان کی روح کے دلوں کو جلاتا رہو اور کلا میرا رضا میں سناتا رہو فیض احمد رضا قیامت رہے ہم آواز ہو کے بول دیں مسلکے مسلک اعلی حضرت مت رہے روز محشر اچھا ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ آج نذیر بھائی پورے فوکس ہو کے بیٹھے ماشاءاللہ ایک دفعہ بھی آنکھ نہیں جھپکی ان کی آج پورے تر و تازہ ہو کر آئے تھے اللہ ان کو سلامت رکھے بہت محبت کرتے ہیں ساؤنڈ بھی بڑا اچھا چلاتے ہیں ہمارے عابد بھائی کے لیے دعا کریں بہت بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے اور انہوں نے آج میری خاطر آ کر یہ محفل میں ساؤنڈ میرے لیے چلایا اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے سیدی اعلیٰ حضرت کے جو پیر و مرشد تھے نا وہ فرماتے ہیں کہ مجھے ایک فکر لاحق رہتی تھی کہ محشر کے دن رب پوچھے گا آل رسول میری بارگاہ میں کیا لایا تو میں کیا پیش کروں گا لیکن جس دن سے احمد رضا کو اپنے سلسلے بیعت کر لیا مجھے فکر ختم ہو گئی اب رب پوچھے نا محشر کے دن تو میں جواب دوں گا کیا روز میں گئے اگے مجھ سے پوچھے خدا بول آل رسول آج لایا ہے کیا تو عرض کہہ دوں گا لایا ہو احمد رضا عرض کہہ احمد رضا یا خدا یہ امانت سلامت رہے مسلکے رت سلامت رہے مسلکے اعلی حضرت سلامت رہے